الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والقرآن الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. وقال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباء فليتزوج، فإنه أبد للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم ومكرم اللہ کے علماء کرام اور ایمان والے بھائی، کلام پاک کی جس آیات کی میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، یہ سورہ نور کی آیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت کے اندر اسلامی سماج اور سوسائٹی اور خانگی زندگی، مرد اور عورت ہو، گھر کے دوسرے رشتہ دار ہو، ان تمام کا آپسی تعلق کس طریقے سے ہونا چاہیے، اور اس سلسلے میں نکاح کی سب سے بڑی جو نسبت اور نکاح کا جو مقصد ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان آیات میں اس کو ذکر کرنا ہے. دوستوں اور بزرگوں، ہم سب جانتے ہیں کہ سماجی زندگی سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذرائع میں شروع فرمائی. جنت سے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہا دونوں تشریف لائے، اور اس دنیا میں اللہ پاک نے سماجی اور سوسائٹی والا ایک نظام قائم فرمایا. خود قرآن پاک میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا: وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. یہ ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے پہلے ہم نے بہت سارے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا اور ان کو بیوی بچوں والا بنایا. یہ عجیب جملہ ہے. قرآن کریم نبیوں کو بھیج رہے ہیں، سماج زندگی کا ایک حصہ اور ایک پارٹ بن کر انبیاء کرام علیہ السلام اپنی زندگی گزارتے، اور سماج زندگی کے جو مسائل ہیں، ان تمام مسائل کو سورہ نور میں، سورہ بقرہ میں اور دوسری کچھ سورتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تفصیل سے ذکر فرمایا. اسلام نے دنیا کو وہ تمام چیزیں عطا فرمائی جس کی انسان کو ضرورت ہے. نعمتوں کے متعلق اللہ پاک نے فرمایا: وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، لیکن جو چیزیں ہم نے نہیں مانی اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ بھی ہمیں عطا فرمائی. اور اسی میں آپ حضرات کے سامنے جو ہمارا یہ نکاح مسجد نماز کے بعد منعقد ہونے والے ہیں، نکاح کا مسئلہ بھی اسی سلسلے کا ایک حصہ ہے. اللہ پاک نے زنا کو حرام فرمایا اور نکاح کو انبیاء کرام علیہ السلام کی سنت قرار، اور اسی لیے حدیث شریف میں فرمایا گیا کہ نکاح کو اس طریقے سے سادہ رکھو تاکہ اس کا رواج لوگوں میں زیادہ سے زیادہ عام ہو اور بنا کاری سے دنیا بچ جائے. آپ کے سامنے میں نے کلام پاک کی آیت کی تلاوت کی. اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ نور میں 8 قسم کے احکام ذکر فرمائے ہیں جن کا تعلق ہماری سماجی اور سوسائٹی کی زندگی سے. سورت کی جو ابتدا فرمائی: سورۃ انزلناها وفرضناها وَأَنزَلْنَا فِيهَا آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ لَّعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. قرآن کریم کی جتنی سورتیں ہیں یہ سب اللہ پاک کی طرف سے نازل ہیں، لیکن اس سورت کے متعلق اللہ پاک نے خصوصی طور پر فرمایا سورۃ انزلنا، یہ سورت ہم نے نازل فرمائی. و
گویا اس کے جو احکام ہے وہ دوسری صورتوں کے احکام کے مقابلے میں انسانی زندگی اور انسانی ضروریات کے ساتھ زیادہ وابستہ ہے. اور اس سے پہلے جو ایک بڑا واقعہ سیدنا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پر الزام کا لگایا گیا تھا, اللہ پاک قرآن کریم کی سورت کو ابتدا فرما رہے ہیں اور احکام اور مسائل کو ذکر فرما رہے ہیں, ان سب میں اشارہ یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ احکام تمہارے لیے نازل فرمائے, ان احکام پر عمل کرو گے تو تمہاری زندگیاں چین و سکون اور امن و عافیت والی, خاص کر کے سماجی زندگی جو ایک انسان کی اکائی ہوتا ہے, ایک فرد اور ایک انسان کی ہوتا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ اس کے ذریعے پورے معاشرے اور سوسائٹی کو وجود میں لاتا ہے. شادی کے بعد مرد اور عورت کے ملنے کے بعد یہ خاندان وجود میں آتا ہے, اس سے پہلے کے جو خاندان کے دوسرا افراد ہے ان سب سے بھی رشتہ باقی رکھنا ہے, اور نیا رشتہ جو آ رہا ہے اس کو بھی سنبھالنا ہے, اس میں اعتدال برابری ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھنا, یہ وہ بنیادی باتیں ہیں جو اللہ تبارک تعالیٰ نے مختلف آیتوں میں ذکر کی. سورہ بقرہ کی اس آیات میں اللہ پاک نے فرمایا لا تضار والدتك بولدها ولا مولود له بولد, بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے بعد مرد اور عورت کے درمیان کوئی رنجش ہوئی, اس موقع پر جبھی عورت بچے کے سہارے مرد کو پلیٹ میں نہیں کرتی, مرد کا استحصال کرتی ہے, اس کو کسی طریقے سے پریشان کرتی ہے, تو کبھی شوہر بچہ ہونے کی بنیاد پر عورت کے ساتھ ظلم اور زیادتی کرتا ہے, بچہ ہو گیا جس کی شادی کا ہو, اللہ پاک نے آیات کے نتیج اشاروں میں فرمایا لا تضار والدتك بولدها, جس خدا بندے سے جوس میں شادی کے بعد ہونے والی اولاد کے مسائل کو قرآن کریم میں ذکر فرما, ان کو دودھ پلانا ہے تصاوری مرد اور عورت اپنے مشورے سے ان کو دودھ پلائے, یہ سارے احکام اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم میں جتنے سماجی مسائل اور معاملات کے مسائل کو ذکر فرمایا, بنیادی جو عبادتیں ہیں ان کے مقابلے میں ان کو زیادہ ذکر فرمایا, اس لیے کہ عبادت کے بندے اور خدا کا تعلق, نماز روزہ زکات حج یہ چاروں ارکان جو ہے اس کا تعلق براہ راست بندے کا اپنے رب سے ہے, اس لیے ان کو عبادات کہا جاتا ہے, اور اس کے مقابلے میں جو معاملات اور معاشرات کی زندگی ہے یہ دو انسانوں کے درمیان کا رشتہ ہے, چاہے میاں بیوی کا ہو, باپ بیٹے کا ہو, بھائی بہن کا ہو, اور دوسری جتنی رشتے داریاں ہوتی ہے, ان سب رشتوں کو قرآن کریم میں مختلف آیات میں بیان فرمایا اور بار بار اس کی تاکید فرمائی. حدیث شریف میں ہے جب اللہ تبارک تعالیٰ نے مخلوق کو پیدا کیا تو سیدھا رحمی کھڑی ہوئی, رشتے داری اور ناتا یہ کھڑا ہوا, اور اس نے ہم سبحانہ و تعالیٰ سے فرمایا کہ آج کا دن آپ سے پناہ مانگنے کا ہے, مجھے کیا ملے گا, رشتے داری کا کیسے خیال رکھا جائے گا, اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا من وصل رسول جو تجھ سے تعلق رکھے گا میں اس سے تعلق رکھوں, اور من قطع اور جو تجھ سے قطع تعلق رشتے داری توڑے گا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی میں فرماتے ہیں, اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میں اس کو توڑوں گا. اسی طرح حدیث شریف نے ذکر فرمایا کہ جو آدمی دو رشتے داروں کے درمیان لڑائی اور جھگڑا پیدا کرتا ہے, من فرق بین والده وولده فرق اللہ بینه وبین احبته یوم القیامہ, کہ جو آدمی رشتے داروں میں توڑ پیدا کرے, توڑ کے بجائے تعلقات ختم کروائے, ایک دوسرے کو ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر باتیں لے جا کر لوگوں کے دنوں کے اندر کرواہٹ پیدا کرے, اور جس کے نتیجے میں رشتے داریاں ٹوٹ جائے, سیدھا رحمی ٹوٹ جائے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو باپ اور بیٹے کے درمیان جدائی کروائے گا فرق اللہ بینہ وبین احبتہ, اللہ باپ اس کے اور اس کے رشتے داروں کے درمیان اللہ تبارک تعالیٰ جدائی فرمائیں گے یوم القیامہ, دنیا کی جدائی تو کبھی برداشت کر لی جائے لیکن آخرت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ باپ اس وقت اس کو ضرورت ہوگی اس وقت اس کے ساتھ جو معاملہ کیا ہے اس کے درمیان جدائی ہو جائے, تو آپ کے سامنے جو سورت کا آغاز فرمایا اللہ پاک نے اتنا اہتمام فرمایا اس سورت کا,
اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صداقت میں اس کے بعد اللہ پاک نے تن آیتیں نازل کر اس کے بعد انسانی سماج کو 8 قسم کے احکام بتلائے. اس مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں مدینہ منورہ ہجرت کر کے پہنچے تو بہت ساری قسم کی تکلیفیں دشمنوں کی طرف سے آئی. مکہ میں بھی آئی, مدینہ میں تو یہود اور منافقین کا اور اضافہ ہو گیا. مختلف نوعیت سے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو ستایا. یہ وہ معاملات تھے جو اللہ کے لیے اللہ کے معاملات تھے. لیکن ایک معاملہ جو سیدنا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پر تہمت لگانے کا پیش آیا. بس یہ فرماتے ہیں کہ دشمن کچھ بگاڑ نہیں کر کے ایمان کی زندگی میں لوگ ایمان میں داخل ہو گئے. اب یہ کوشش کی کہ سماج کی زندگی میں رکھنا ڈالا جائے, اس میں کوئی نہ کوئی ایسی بات ڈالی جائے, ایسی لوگوں کے درمیان رنجش میں ڈال دی جائے جن کی وجہ سے شوہر کو اپنی بیوی پر سے اعتماد ہو جائے, بیوی کو اپنے شوہر سے اعتماد ہو جائے, گھر کے رشتے داروں کو لڑکی کے ساتھ, لڑکی کے رشتے داروں کو لڑکے کے ساتھ دشمنی اور بغض پیدا ہو. اللہ تبارک تعالیٰ نے سورت میں لکھ دیے, سورت کے ابتدا میں تو انتہائی سخت جملہ فرمایا, سورت النزل یہ مخصوص سورت ہے, اس کو ہم نے نازل کیا اور وفر ادنا ہم نے مقرر کیا, ہم نے فرض فرمایا. یہ دو دو جملے سورت میں آنے والے مضامین اور بیک گراؤنڈ میں کس پس منظر میں یہ سورت نازل ہو رہی ہے, اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے سارے احکام بتلائے. الطیبات للطیبین والطیبات للنساء, پاکیزہ عورتیں پاکیزہ مردوں کے لیے ہوتی ہے اور پاکیزہ مرد پاکیزہ عورتوں کے لیے. اللہ پاک نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی صفائی میں یہ ساری آیتیں نازل فرمائیں. معلوم یہ ہوتا ہے کہ سماج کی زندگی میں شوہر اور بیوی کو ایک دوسرے سے الگ کرنا یہ سب سے بڑا گناہ ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ان آیات میں بھی فرمایا اور ہارون اور ماروت کا واقعہ جہاں قرآن کریم نے ذکر فرمایا, وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ, اور آگے اللہ پاک نے ذکر فرمایا, وہی یہ فرمایا کہ یہ لوگ جادو سیکھتے تھے اور جادو کے ذریعے سب سے بڑا جو عمل ہوتا تھا جبر نکون بھی بین المرء. اللہ پاک فرماتے ہیں شوہر اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی کروانا یہ یہودیوں نے, یہ عجیب معاملہ ہے. قرآن نے فرمایا وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ, مفسرین فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے یہود کو تورات دے دی, مقدس کتاب عطا فرمائی, اِنَّا أَنزَلْنَا التَّوْرَاةَ فِيهَا هُدًى وَنُورٌ يَحْكُمُ بِهِ النَّبِيُّونَ, یہ وہ احکام کی کتاب تھی نور اور ہدایت والی. یہودیوں نے اس کتاب میں تبدیلی کر اور اس کے نتیجے میں اللہ پاک کی طرف سے جب اللہ کے دین کی بنیادی اثار اور بنیادی چیزیں جب چھوڑ دی وحی الٰہی کو تو اللہ پاک نے جادو دیکھے میلا علم اور سکری علم میں نچلے علم میں ان کو لگا دیا. یہ آیات امت محمدیہ کو سبق دے رہی ہے. اس لیے کہ اللہ پاک کے یہاں امتوں کے درمیان کوئی تفریق نہیں. قرآن نے خود فرمایا لیس فی امانیکم ولا امانی اہل الکتاب, نہ تمہاری امیدوں سے کچھ چلتا ہے اور نہ یہود و نصارہ کی امید سے کچھ چلتا ہے. اللہ پاک کا نظام اصولی اور راستے والا ہے. اس کے آگے یہ مضمون اللہ پاک نے ذکر پر تو اس صورت میں اللہ پاک نے ہمیں جو مضامین ذکر فرمائے سب سے بنیادی چیز گھر کا نظام درست ہو. دوست اور بزرگوں, قرآن نظام ہے اس میں انسان کی پرائیویٹ اور انفرادی زندگی کیسے گزرے اس کو بھی بتلایا اور سماج اور سوسائٹی میں انسان کیسے رہے, پورے سماج اور معاشرے کی اصلاح کس طریقے سے, سماج کس طریقے سے جڑا ہوا ہو, اس کے نتیجے میں اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں ہی بنا. دنیا میں اس وقت گزشتہ 300 سال سے یوروپ کے مستشرقین اور وہاں سے جو دنیا کے نظام پر اپنی طرف سے کوششیں کرنے والے, اپنی طرف سے دنیا میں نظام نافذ کرنے والے, انہوں نے ایک نئی چال کری. انہوں نے انسان یعنی فرد کو پرائیویٹ کی لائف کو یہ کہا کہ بالکل الگ, اس کے معاملات میں دوسرا کوئی دخل نہیں. اسی پوری چیز کا اثر ہے سماج اور سوسائٹی میں کہ ہمارے نوجوان نسل ہاتھ سے چلی جائے. اس لیے کہ اجتماعیت سماج اور سوسائٹی جو چیزوں کو روکتی ہے,
बहुत बड़े विसंधित है अंग्रेज, उन्होंने इसलिए मीटिंग की थी पर तो यहूदियों की एक तंजीम और वो पूरी दुनिया को प्रिजेंटन करना चाहते, कोई पाबंदी न हो, हर चीज इंसान के लिए हलाल के दर्जे में हो जाए, कोई हलाल और हराम का फर्क बाकी है। इसके लिए जो कोशिशें हो रही है, इन कोशिशों में इन्होंने वर्ग को बहुत आजादी दी, इंसान को प्राइवेट बारिश होने के बाद वो कुछ करना चाहे ना मुझे मैं अपनी रात का मौका। यकीनन इस्लाम ने भी वर्ग को और एक व्यक्ति को बहुत सारी प्यारा और आजादियां दी है, लेकिन उसको मुकल्लफ बनाया है, एक समाज और सोसाइटी से उसका वजूद बनता है और उस समाज और सोसाइटी की अच्छाइयां गैर जमूरी तौर पर या जमूरी तौर पर उसके जहन में आती है और वो बच्चा सही तरबियत पाता है। इसलिए वो लिखने वाला मुस्तक लिखता है कि सबसे पहले इन फ्रीमेसन वालों ने ये काम किया कि इंसान को व्यक्तिगत आजादी बहुत ज्यादा देने की कोशिश, ताकि ये फर्ज अपने समाज से निकल जाए, अपने मजहब से निकल जाए, अपनी सोसाइटी और अपने कल्चर से निकल जाए और फिर जो चाहे वो करे। हमारी आंखों के सामने यूरोप का बिल्कुल पस मंजर है, वहाँ क्या हो रहा है और उसी के बुरे असर आते। दुनिया जब मल्टी नेशनल है तो बुराइयां भी इन तरह तेजी से आती, तो इन बुराइयों में इन्होंने मुआरे को इस तरह से माँ बाप का एहतराम, बड़ों का अदब और एहतराम, इंसान अपनी प्राइवेट लाइफ और अपनी प्राइवेट जिंदगी में दूसरे को दखल अंदाज होना चाहता नहीं। यकीन खुद की है इसी रखी अल्लाह पाक जिसमें दूसरे के अंदर दखल अंदाजी करने से मना है। बड़ा नहीं है बड़ा हजी शरीफ नहीं फरमाया बड़ा तहासुदू बड़ा तबादू बड़ा तदावर इसी में है कि तजस्सुस किसी का न हो। अल्लाह ने दो तरीके लगा दिए हैं कि हमारे लिए अल्लाह की तरफ से जो कुछ होने वाला है हमारी तरफ से ये लिखा ही जा रहा है। अल्लाह पाक ने अपने फरिश्ते मुकर्रर किए, हम किसी के खिलाफ काबिली न बने। इसका लड़का कहाँ जा रहा है, इसकी लड़की कहाँ जा रही है, कौन क्या कर रहा है, कौन घरों में देर से आ रहा है, कहाँ बैठता है, किसके दोस्त में, ये माँ बाप का तो फरीज है। औलाद देर से आए तो उनकी तस्वीर करे कहाँ, क्या काम कर रहा है। इस वक्त मुस्लिम समाज में कुरान करीम ने वल अक्ल से जमाने की कसम खाकर फरमा दिया हदीस शरीफ ने भी अनंत ला कसूर बोलता, ये जमाने को गाली मत दो, जमाना किससे बनता है, हमारे आमाल से ही जमाने की चीजें होंगी। इसलिए दोस्त और बुजुर्गो जिन आयात से मैंने आपके सामने पढ़ा, अल्लाह तबारक तआला ने समाज और सोसाइटी का पहला जो उसूल जिक्र फरमाया, या अय्युहल लज़ीना आमनु ला तदखुलू बुयूतन ग़ैर बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू व तुसल्लिमू, बुनियादी चीज अन्नज़र सहमु फी सिहामिल इब्लीस। जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं नजर इब्लीस के तीनों में से एक थी, ये इंसान की अजनबी औरत पर नजर पड़ जाए या औरत की नजर मर्दों पर पड़ जाए और गलत किस्म की नजर हो, उसके बाद ये आदमी न नमाज का रहता है न कारोबार का रहता है। आदमी दुनिया में देख रहे हैं जब कोई इस तरह चक्कर में पड़ जाता है तो ये सारे दुनिया के अहवाल भी उसके मुअत्तल होते हैं, आप लड़के को होंगे ही। ये सबसे पहले नजर के ऊपर बनाने के लिए आयत ने फरमाया कुल अनुसार मर्दों को कहा जाने लीजिए, औरतों को भी मुस्तकिल हुक्म दिया गया वकुलनाथ, ये दोनों हुक्म दिए और इससे पहले हुक्म दिया कि जब भी किसी घर में जाओ सलाम और इजाजत लेकर जाओ, बगैर सलाम बगैर इजाजत के किसी के घरों में। इन अवकात में छोटे बच्चों को भी दूसरों के घर में जाने से रोका गया, माँ बाप को हुक्म दिया गया कि सलाम और अवकात में नहाना रखो। इन अवकात ऐसे हैं अल्लाह तबारक तआला ने कुरान करीम की आयत में नूर में भी इसको जिक्र फरमाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया, और इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज जुल्लत इस्तिदान लिअजली फसल, किसी के घर में दाखिल होने से पहले की जो इजाजत दी जा रही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ इज्जत बयान फरमाते हैं, इसका सबक बयान फरमाते हैं, अजली फसल इस्तेमाल किसी पर गलत नजर न पड़ जाए, इसके लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कुरान करीम में हमको दूसरों के घरों में दाखिल होने से पहले सलाम और इजाजत लेने का हुक्म कर, और उसके बाद वाली आयत में गुनाहों को नीति करने का हुक्म कर। इससे पहली आयात में किसी गोली वाली गाफिलात मुमिनात किसी गोली वाली औरत के ऊपर तोहमत न लगाई जाए, और अगर लगाएंगे तो इसकी क्या सजा होगी, और फिर हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा पर मुनाफिकीन की सरदार ने जो गलत बयानी थी, वल्लज़ी तवल्ला किबरहू
جو سب سے بڑا تھا جاؤ گے اس کی نسبت منکم لا تحسبوا شرا لكم بل هو خير عجیب جملہ ہے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ پر الزام لگایا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہیں پھر وحی کا سلسلہ ان دنوں بند ہو گیا اور اچانک پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق کے یہاں تشریف لے گئے اور اللہ پاک نے یہ آیتیں اس وقت نازل کی حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ اللہ پاک نے میری پاک دامن کے لیے قرآن کریم کی آیتیں نازل فرمائی میں تو یہ سمجھتی تھی کہ وہی غیر مطلوب آپ سے کچھ بدلہ دیا جائے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یا آپ کو اللہ پاک کی طرف سے دل میں بات ڈالی جائے لیکن قرآن کریم کی آیتیں نازل ہوئی یہ بتلایا جا رہا ہے کہ جن لوگوں نے غلط قسم کا کام کیا اور جو ان کے کہنے پر خاموش رہے دفاع نہیں کیا ان کو بھی آگے اللہ تبارک تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ جب ان کے سامنے غلط قسم کی تہمت لگائی جا رہی تھی ان کے لیے ضروری تھا کہ اس چیز کو روکے اور یہ کہے سبحان تہذا بہتان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں یہ باتیں آ رہی اور اللہ تبارک تعالیٰ سماج اور سوسائٹی کو بات صاف کرنے کے لیے آگے آیتیں ذکر فرمانے اور ایک اور آیت سے فرمایا بلا تزکو انفسکم ہوا احسن لمن اتقی کوئی اپنی بیٹی اپنے بیٹے یا اپنی ذات کے اوپر تکبر نہ کرے کہ ہم نے اپنی گناہ میں بڑا ہوئی ہے اللہ پاک فرماتے ہیں تم تزکیہ مت کرو اپنا تم صفائی مت کرو ہوا احسن لمن اتقی تقویٰ اور پرہیزگاری اس میں ہے اللہ پاک تعالیٰ اس کو جانتے ہیں اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نگاہوں کو نیچ کرنے کا حکم دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح کی جب چیزیں ہوئی آپ کو اذیت اور تکلیف ہوئی اللہ پاک مؤمنین کو کہتے ہیں کہ اگر تمہارے اوپر تمہیں حق کو حق پر ہونے کے باوجود اگر کوئی غلط قسم کی چیز تمہارے ساتھ ہو جائے لا تحسبوا شرا لكم یہ مؤمنین مخلصین کو اللہ پاک فرمانے ہیں کہ اگر غیروں کی طرف سے کچھ حالات آئے آپ کے بچے کی یا بچی کی شادی ہو رہی ہے بیچ میں کوئی رکاوٹ آئے کوئی اور گڑبڑ ہو جائے ہماری زندگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ پاک مؤمنین کو فرماتے ہیں تسلی دیتے ہوئے حضرت عائشہ پر یہ الزام لگا اور قرآن کریم کی یہ پوری سورت نازل ہوئی ویسے سورت کا آغاز تو سورت انزلنا تاکید سے فرمایا لیکن اسی سورت میں اللہ نور السماوات والارض یہ اللہ پاک کے مختار ہونے کی دلیل کہ کوئی مسئلہ پیدا ہوتا ہے انسان جلدی سے بدلہ لینے کی کوشش کرے ہماری طبیعتیں متاثر ہوئی مخلوق ہے بندے ہیں یہ متاثر ہوئی لیکن اللہ پاک کی ذات اختیاری اس لیے بار بار قرآن میں جب مشرکین نے انبیاء کرام علیہ السلام کا انکار کیا غلط جواب ان کو دیے اللہ پاک نے وہاں یہی فرمایا الا اجلی مقرر ایک وقت مقرر ہے پھر ان کا حساب لیا جائے انسان ہوتا تو وقت سے پہلے کسی سے بدلا لے گا لیکن اللہ پاک مختار یہ متاثر نہیں ہوتے کسی سے اثر قبول نہیں کرتے اس کا اپنا نظام اور اپنا پورا کائنات کا اللہ پاک کا جو نظام ہے نظریہ ہے یہ پورا کا پورا اللہ پاک کے اختیار ہے اس لیے ان آیات نے بتلایا کہ اگر آپ صاف ہو پاک ہو آپ دین اور شریعت کے مطابق چل رہے اور اگر آپ پر کوئی حالات آ جائے اللہ پاک مومنین مخلصین کو کہتے ہیں لا تحسبوہ شرا لکم بل ہو خیر لکم کائنات میں اللہ پاک نے خیر کے ساتھ شر اور شر کے ساتھ خیر راحتوں کے ساتھ کل بنے تکلیفیں اور تکلیفوں کے ساتھ راحتیں اس دنیا کے نظام اللہ پاک نے رکھی سیدنا یوسف علیہ السلام کا پورا قصہ بتلا جائے کہ آپ مصیبت میں آئے سب سے پہلے آپ سے آپ کے والد نے محبت حضرت یوسف علیہ السلام کو اس کے بعد حسد کی وجہ سے بھائیوں نے کنویں میں مفسرین فرماتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام نے اس طرح نے کہا کہ مجھے آپ سے محبت حضرت یوسف علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کہ مجھ سے محبت مت کرو جب بھی مجھ سے محبت ہوتی ہے میرے اوپر حالات تو محبت ظاہر میں اچھائی کی نہیں ہے لیکن نہیں وہ برے نتائج پیدا کر حضرت یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے کنویں میں ڈالا آپ کی والد اور والدہ زندگی ان کی محبتوں کی دنیا حسد کی دنیا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل میں ڈالا گیا کہ پہلے کنویں میں رکھا گیا یہ بظاہر تکلیف اور اذیت کی تھی لیکن اللہ پاک نے انہیں کو سبب بنایا عزیز فکر کے دربار میں داخل ہوئے یہ دوست اور بزرگ و قرآن کریم کی یہ آیتیں مومنین کو تسلی دیتی ہے
کہ کبھی تم پر کوئی حالات آ جائے تو گھبراؤ مت، کبھی تکلیف نہ ناپاک کی طرف سے راحت ملنے کا ذریعہ ہو. اس لیے مفسرین فرماتے ہیں ان مع العسر، اللہ پاک میں تکلیف اور مصیبت کے ساتھ یسر ہے، آسانی ہے. ان بعد العسر یسرا نہیں فرمایا کہ تکلیف برداشت کرو پھر راحت آئے گی، بلکہ مع العسر جس وقت آپ کسی تکلیف میں ہوتے ہیں اللہ پاک کی طرف سے دوسری بہت سی چیزوں میں آپ کو راحت دی جاتی ہے جس کا آپ کو تصور نہیں ہے. کبھی انسان ایک تکلیف اور مصیبت میں ہوتا ہے، دوسری اتنے بڑی مصیبت آ جاتی ہے تو پہلی مصیبت کو اللہ پاک بلا دی، وہ کم ہو جاتی ہے اور دوسری لا دیا. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دنیا کے نظام میں یہ بنایا ہے کہ یوسف علیہ السلام بادشاہ کے دربار میں، وزیر کے دربار میں رہ رہے ہیں، وہ سدار کو مقتل ناز یوسف علی الحرب، اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے حضرت یوسف علیہ السلام کو طاقت دی اور ساری محل کے اندر آرام سے نہ رہنا ہو، لیکن کیا ہوا؟ مصیبتیں حضرت فرماتے ہیں گناہ سے بچنے کے لیے اس جگہ کو چھوڑ، حضرت یوسف علیہ السلام کی یہ سنت. اللہ پاک نے دروازے کھل کے گئے اور اللہ پاک نے حضرت یوسف علیہ السلام کو نجات، ایک طرف یہ ہوا اور دوسری طرف حضرت یوسف علیہ السلام نے جملہ فرمایا قال معاذ اللہ، اللہ پاک کی شان. اس لیے تمام زندگیوں میں کہیں کسی کے متعلق کوئی برائی سنو تو اس کو دفن کر، اس کو لوگوں تک پھیلا کر ذہنی عیاشی ذہنی دلچسپیاں لے آتی اور خود سنا رہے تو تمام طرح آدھا ایک مومن نہیں کرتا ہے. حضرت ہارون علیہ السلام نے بنا کشمیر کی حل کی حل آدھا آپ موسیٰ علیہ السلام سے فرما رہے ہیں کہ دشمن خود ہو ایسا کوئی سلوک آپ میرے ساتھ نہیں. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بتلایا. اسی لیے سورہ یوسف میں جہاں الان حق اصل حق انا راوت ہو نفسی وہی نزول من بعد ہی، وہ عورت جس نے گناہ پر ولولا ہے جس کی وجہ سے برسوں آپ کو جیل میں رہنا پڑا اور اب جیل سے نکلنے کے بعد صفائی ہو رہی ہے، جیلر نے حضرت یوسف علیہ السلام سے پوچھا کہ آخر وہ کون سی قوت اور طاقت تھی آپ کے اندر کہ آپ نوجوان ہیں اور آپ کے ساتھ غلط ارادہ کرنے والی آپ کی آسانی جس کے گھر میں آپ کھا رہے پی رہے اور وہ آپ کے ساتھ اس طرح کرنا چاہتی تھی، اللہ نے آپ کو کیسے بتایا؟ حضرت یوسف علیہ السلام کے جواب میں فرمایا میں اپنی پاپی کی اپنی صفائی نہیں کرتا، میرا رب تو برائی پر آمدہ کر رہا ہے لیکن میرا رب مجھ پر رحم ہے. یہاں بھی حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا اور معاذ اللہ انہ ربی احسن مثواي، آگے فرمایا انہ لا یظلم الظالمون، دیناداری یہ ظلم ہے اور حضرات انبیاء کرام علیہ السلام اس سے بات ہے. اس لیے یوسف علیہ السلام نے فرما دیا کہ میں ظالمین میں سے بوجھ کرنے والا نہیں ہوں، میں ظالمین میں سے سب سے آپ کو نہیں کرنا. یہ اللہ پاک ہے راحت، پریشانی کے بعد راحت، راحت کے بعد پریشانی، یہ اس دنیا کا نظام ہے. یہ ہوا کم ایوکم احسن و عمل، اللہ پاک آزمائش کر اس کے دوست اور بزرگ تمام اور برد جو اس وقت یہ محنت کر رہا ہے کہ انسان کو آزاد کر دیا ہے، مذہب سے بھی آزاد، سب سے آزاد، اور پھر جو کرنا ہو وہ کر. اوپر تری لکھتے ہیں کہ یہ سال ہے برد اور تمام، اسلامی طریقے سے دونوں کا بیلنس ہے. کچھ ایسے سماج ہیں جہاں بہت سختی ہوتی ہے اور کچھ وہ سماج ہیں جس میں آسانی ہی آتا ہے. قرآن نے بتلایا کہ انسان فرد کی حیثیت سے اپنے کو اختیارت اور آزادی رکھتا ہے، لیکن سماج اور سوسائٹی کے اعتبار سے دوسرے گھر کے جو افراد ہیں، سماج کے جو افراد ہیں، ان کے ساتھ ہی اس کو طریقے کے ساتھ ان کا لحاظ کرنا. اس لیے قرآن کریم میں جرا اللہ پاک نے فرمایا فلولا كان من القرون من قبلكم اولو بقية ينهون عن الفساد في الارض الا قليلا ممن انزلنا، اللہ پاک فرماتے ہیں ہر بستی میں ایسے کچھ لوگ کیوں نہیں ہوئے کہ جب سماج اور سوسائٹی میں گاؤں میں کوئی برائی کی چیز ہو رہی ہے تو ينهون عن الفساد في الارض، ہو رہا ہے ایک جگہ پر لیکن قرآن کریم تعبیر فرمایا ينهون عن الفساد في الارض، زمین میں جو فساد، ایک انسان کا فساد نہیں ہے،
سماج اور سوسائٹی میں کوئی روکنے والا نہیں ہوگا تو پورا سماج اور سوسائٹی گناہوں اور برائیوں میں مبتلا ہو. جب سے قرآن نے فرمایا خیر خواہی، یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو اسلامی سماج اور سوسائٹی کو سلامتی کا وجود بخشتی. اس لیے قرآن کریم کی آیات میں اللہ پاک نے ہمیں بہت سارے احکام ذکر فرمائے، اس کے اندر نگاہوں کو نیچی کر کون سے رشتے دار کے گھر کب جانا، کن کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا سکتے ہیں، کن کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کر سکتے ہیں پردے کے بغیر، یہ سارے احکام ذکر کر اسی میں ایک حکم فرمایا. یہ جو سماج اور سوسائٹی میں برائی پھیلتی ہے اس کو بتانے کی جو مختلف تدبیریں ہیں اسی میں سے ایک تدبیر ہے وہ وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَى مِنْكُمْ، تم میں جس کی شادی نہ ہوئی ہو تم ان کی شادی کرو. اور آگے فرمایا اگر یہ فقیر اور محتاج اللہ تبارک تعالیٰ قرآن وعدہ کر رہا ہے کہ اللہ پاک اس کو فقر دور کر کے مالدار بنے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ تمس الغنا فی النکاح، کہ تم مالداری کو اگر چاہ رہے ہو تو یہ نکاح ہے. اور یہ آیت پڑھی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ اللہ پاک نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نصیحت فرمائی کہ آپ ان کا نکاح کروائیے، اللہ پاک مالدار کرنا. آپس میں برائیوں کو لے جانے والی برائیوں کی طرف اس وقت ہمارے سماج میں جو موبائل، جو غلط قسم کے ادھر سے ادھر واٹس ایپ میں میسج آئے، اندر غلط قسم کی چیزیں دی گئی ہے وہ کی جاتی ہے. اللہ پاک نے سورہ زمرات کے اندر سماجی زندگی میں کیا کیا اصول اور ضابطے ہیں وہ بتلائے، اور سورہ نور میں سماجی زندگی کا یہ جو مقام ہے نظاموں کو نیچی کرنا، اس پر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آیتیں نازل ہو کر اللہ پاک نے مختلف احکامات نازل فرما کر سماج کو صاف اور ستھرا بنانا تھا. یہ ایک واقعہ پیش آیا اور اس سے فائدہ ہوا. حضرت عائشہ کا حال گم ہو گیا، پانی نہیں ہے، تیمم کی آیتیں نازل. حضرت حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا حضرت ابوبکر صدیق سے کہ آپ کا خاندان عجیب ہے، جب بھی امت پر کوئی مصیبت آتی ہے یا آپ کے ساتھ کوئی معاملہ ہوتا ہے تو اس معاملے کے بعد امت کے لیے اللہ پاک کی طرف سے راحتیں آئیں. ہار گم ہوا، پانی نہیں ملا، اور اس کے نتیجے میں تیمم کی آیتیں نازل ہوئی. قیامت تک امت کے لیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا یہ تحفہ ہے، جب سفر میں جائیں تو پتہ چلتا ہے کہ خندق ہو ہندی ہو تو پتہ چلتا ہے کہ تیمم کی کیا برکت ہے. یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی واقعات کو ذکر کر کے ایمان والوں کو بتلایا کہ دنیا کی دوسری طاقت نے چاہتی ہے کہ ہماری سماجی زندگی ٹھیک نہ رہے. اس وقت پورا یوروپ اور امریکہ سماج زندگی میں فیل ہو چکا ہے. سماج زندگی میں شادی بیاہ طلاق کی نوبتیں اور ایک دوسرے سے جڑی بھائی بہن کو نہیں جانتا، بہن بھائی کو نہیں جانتی. مولانا تقی صاحب فرماتے ہیں سفر میں ایک ڈرائیور تھا، یوروپ کے ملک میں سفر کر رہے، 40 سال سے اوپر کی عمر تھی. حضرت تمہاری شادی نہیں ہوئی؟ میں کہا نہیں. کہا تمہارے والد نے تو کہا دنیا سے گزر گئے. کہا تمہارے بھائی بہن؟ جب مولانا نے فرمایا کہ میں نے یہ سوال کیا اس کو کہ تیرے بھائی بہن تو ہوں گے، اس تعجب سے دیکھنے لگا کہ ان کو مجھ سے کیا تھا، یعنی ہمارا تعلق 15 سال کے بعد ایک دوسرے سے سب سے الگ ہے. نہ میرے بھائی کی کسی مسئلے میں پڑھتا ہوں، نہ وہ میرے کسی مسئلے میں پڑھتا ہے. تو اس دور بزرگ وہ یہ ہے یوروپ کی تہذیب اور کلچر کہ جہاں کوئی کسی کی خیر خواہی کرنا ہو، اللہ پاک نے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں دماغ کا دین کی تحفہ دیا، سماج زندگی کے اصول اور رابطے دیے، اور فرمایا جس نکاح میں آسانی ہو یہ بہتر نکاح. یہ آپ نے فرما کر نکاح کو آسان کر دیا، کم خرچ والا بتا دیا. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہونے والے نکاح کو بھی قبول فرمائے، دونوں خاندانوں میں محبت اور محبت نصیب فرمائے، اور ہم سب کو بھی اللہ پاک ہمارے نکاحوں کی اور ہمارے شرمگاہوں کی حفاظت فرمائے. آمین.